जरूरी है शाहों के आस्ताने का, हमें भी सिला मिलेगा दर पे सर झुकाने का। आज शाहुल्ला रहमान गाजी रहमतुल्लाह की 1050वीं रस्म बंदी है और आज से एक महीने के बाद आपका उर्स शरीफ शुरू होगा। शाहुल्ला रहमान गाजी रहमतुल्लाह के रोजे पर हमारे साथ है गुलाम मोहम्मद कादरी साहब। आइए हम उन्हीं से पूछे कि शाहुल्ला रहमान गाजी रहमतुल्लाह कहाँ से आए थे और किस लिए आए थे। محمد هو نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج سرزمین اچلپور امراوتی ضلع میں شہنشاہ برار مجاہد اسلام شہنشاہ عبد الرحمن غازی رحمت اللہ تعالی علیہ کا رسم منگنی منایا جاتا ہے یعنی آج سے 1050 سال پہلے آپ یہاں پر تشریف لائے آپ غزنی سے تشریف لائے سرکار محمود غزنوی کے بھانجے ہیں سلطان سبکتگین آپ کے نانا جان ہیں یہ زمین جو ہے ایک دور میں ایک ظالم بادشاہ کی حکومت ہوا کرتی تھی جب لوگ ان کے ظلم و ستم سے پریشان ہوئے تو ایک شخص نے آپ کو اطلاع دیئے کہ میں وہاں سے آیا ہوں اور اس زمین پر لوگوں کو یہ بادشاہ جو ہے ان پر ظلم و ستم کر رہا ہے تو اس وقت جو ہے غالباً کہا جاتا ہے کہ آپ کی منگنی ہو رہی تھی تو آپ نے سارے جو لشکر تھے سب کو ساتھ لے کر اس زمین میں آپ تشریف لائے تو یہ رسم منگنی جو ہے دراصل میں آپ کی ایک یادگار منایا جاتا ہے جہاں پر طرح طرح کے لوگ دور دور سے زائرین آتے ہیں اور خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور خاص طور سے یہاں پر رسم منگنی کے موقع پر لوگ یہاں پر پان وغیرہ لاتے ہیں اور آپ کی دربار میں پیش کرتے ہیں پھر ان کے وسیلے سے دعائیں کرتے ہیں جن بچیوں کے رشتے نہیں ہوتے یا جن بچوں کے شادیاں نہیں ہوتی ہیں تو یہ پان ان کو کھلایا جاتا ہے یہ اللہ کی ولی کی شان ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان بچیوں کے اور بچوں کے رشتے ہو جاتے ہیں اس لیے کہ اللہ کے ولی کے دربار سے جو ہے وہ پان کی نسبت ہو جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان پانوں میں شفا عطا فرماتا ہے اور اس لیے کہا جاتا ہے کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی لوگ آتے ہیں اپنے منتیں فریادیں یہاں پر لے کے آتے ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کے ولی کے دربار سے ان کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں تو ان کی مرادیں ان کی منتیں پوری ہو جاتی ہے السلام علیکم ساتھ سے غلام مصطفیٰ صاحب جو کہ ہمیں بتا رہے تھے کہ شاہد رحمان غازی رحمت اللہ علیہ کی یہ 1050 منگنی ہے اور جس عقیدت کے ساتھ اس پان کو کھایا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس میں فیض دیتا ہے اور ان کی دعاؤں سے سبھی کامنائیں بھی ہوتی ہیں हाँ बना हुआ है।